بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستوں امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے. میں محمد اسماعیل آپ کو اپنی چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں. دوستوں آج کی اس ویڈیو کے اندر میں ایک انتہائی اہم موضوع پر گفتگو کرنے والا ہوں, تو آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا. یہ ویڈیو آپ کے لیے انتہائی کارآمد انتہائی فائدہ مند ثابت ہوگی. تفصیل میں جانے سے پہلے میری آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ نیچے ڈسکرپشن کے اندر میرے دوسرے یوٹیوب چینل کا لنک موجود ہے, ضرور اس کا وزٹ کیجیے گا. بہت ساری قیمتی معلومات آپ دوستوں کو ملیں گی. اگر آپ دوستوں میں سے کوئی دوست خالص روغن بلسان بدر والا منگوانا چاہتا ہو, خالص جنگلی شہد, زعفران, سلاجیت یا دیگر ادویات منگوانا چاہتے ہوں, تو ہمارے واٹس اپ پر رابطہ کر کے اس کی مکمل ڈیٹیل معلوم کر سکتے ہیں. دوستوں بہت زیادہ سوالات میں سے بہت زیادہ پوچھے جانے والے سوالات میں سے ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ احتلام کا مسئلہ ہے, اس کا علاج کیا ہے؟ اس کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں, مختلف اسباب ہوتے ہیں جس کی وجہ سے احتلام کا مسئلہ ہوتا ہے. شادی شدہ لوگوں کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے اور جو غیر شادی شدہ ہیں ان کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے. ہفتے میں کتنی دفعہ ہونا صحت کے لیے اچھا ہے اور ہفتے میں کتنی دفعہ ہونا صحت کے لیے نقصان دہ ہے, اور احتلام کی وجوہات اور اسباب کیا ہیں کہ کس وجہ سے ہوتا ہے, اور آخر میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کو دو ایسے بہترین قسم کے نسخے بتاؤں گا جو خشکی سردی کے مریضوں کے لیے, جن لوگوں کا مزاج خشک سرد ہے اور ان کو احتلام ہوتا ہے تو ان کے لیے علیحدہ نسخہ ہے, اور جن کے مزاج کے اندر خشکی گرمی ہے اور ان کو احتلام ہوتا ہے تو ان کے لیے علیحدہ نسخہ میں آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کرنے والا ہوں. ساتھ میں آپ دوستوں کو مکمل پرہیز بتاؤں گا کہ کون سی چیزیں آپ نے غذا کے اندر استعمال کرنی ہے, کن چیزوں سے پرہیز کرنا ہے. اللہ کا فضل و کرم ہوا تو انشاءاللہ چند دنوں کے اندر اندر آپ کا یہ مسئلہ مکمل حل ہو جائے گا. کیونکہ دوستو مستقل احتلام کا ہونا, آدمی جو غذا کھائے احتلام کی صورت میں خارج ہو جائے تو بندہ دنوں کے اندر کمزور ہو جاتا ہے, بال اس کے سفید ہو جاتے ہیں, 25 سال والا 50 سال کا لگتا ہے, کمر ٹیڑھی ہو جاتی ہے, ہڈیاں ختم ہو جاتی ہیں, خون ختم ہو جاتا ہے, ہڈیوں کا ڈھانچہ بن جاتا ہے. تو اس وجہ سے فوری طور پر اس کا علاج کریں. جن لوگوں کو احتلام کا مسئلہ ہے اس کو ہلکا نہ لیں بلکہ فوراً اس کا علاج کروائیں, چاہے دیسی ہو چاہے کسی سے بھی علاج کروائیں, ڈاکٹر سے حکیم سے, لیکن پراپر علاج کروا کے اپنے اس مسئلے کو مکمل طور پر حل کریں. تو چلیں دوستو تفصیل کے ساتھ اب سمجھ لیتے ہیں کہ احتلام ہوتا کیا ہے اور اس کی وجوہات, اسباب اور آسان سا علاج کیا ہے. دوستو یہ بیماری نوجوانوں کے اندر عام ہے اور بہت پریشان کن ہے. اس میں رات کو سوتے وقت میں منی نکل جاتی ہے, خراب خیالات جن لوگوں کے دل دماغ پر چھائے رہتے ہیں اور جو عورتوں کے تصورات میں ڈوبے رہتے ہیں ان کو یہ شکایت زیادہ ہوا کرتی ہے. جلک کی عادت احتلام کا خاص سبب ہے, یعنی مشتزنی, ہاتھ سے منی کو نکالنا. جو لوگ غیر شادی شدہ ہوتے ہیں ان کو جلک لگانے یعنی عضو تناسل کو گھس گھس کر منی نکالنے سے دلچسپی ہو جاتی ہے, جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ رات کو سوتے وقت میں بھی نکلنے لگتی ہے. چت یعنی الٹا لیٹ کر سونا, دائمی قبض کی شکایت اور بدہضمی کی صورت میں بھی احتلام ہونے لگتا ہے. جن لوگوں کے پیٹ میں کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں ان کو بھی احتلام ہونے لگتا ہے. اس بیماری میں رات کو کھانا ذرا کم ہی کھانا چاہیے. اگر ہفتے میں ایک دفعہ احتلام ہو جائے تو ادھر زیادہ توجہ نہیں کرنی چاہیے اور پریشانی کی کوئی بات نہیں. اس سے زیادہ احتلام ہونے لگے تو علاج ضروری ہو جاتا ہے. بعض لوگوں کو دن میں سونے سے بھی احتلام ہو جاتا ہے, اور جب حس بہت تیز ہو جاتی ہے تو کپڑے کی معمولی رگڑ یا خوبصورت لڑکیوں اور عورتوں کے خیال ہی سے ہیجان ہو کر منی نکل جاتی ہے. پیشاب میں جلن ہوتی ہے, مریض سست اور کاہل ہو جاتا ہے, کسی کام میں دل نہیں لگا کرتا, کمزوری بڑھ جاتی ہے. یہ احتلام کی بیماری بڑی خطرناک ہے. کثرت احتلام کبھی کبھی انسان کو خودکشی کرنے پر بھی مجبور کر دیتی ہے. اگر آپ احتلام اور جریان کا علاج کیا لیکن پھر بھی احتلام کم نہیں ہو رہا تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کا صحیح علاج شادی نکاح کر لینا ہے جلدی سے, ورنہ آپ کی منی دھات بیکار میں ایسی ہی ضائع ہوتی رہے گی. سب سے اچھا علاج کسی نیک دیندار لڑکی سے جلدی سے نکاح کر لیں, انشاءاللہ تعالی زندگی میں آپ کو بھی سکون ملے گا, کیونکہ اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ ہم نے میاں بیوی میں محبت اور سکون پیدا کر دیا. اب جن چیزوں سے آپ نے جریان احتلام کے مسئلے کے اندر پرہیز کرنا ہے, اس میں آپ زیادہ گوشت استعمال نہ کریں, مرغی, گائے, مچھلی, انڈا, بینگن یہ استعمال نہ کریں, زیادہ مسالے دار چیزیں نہ کھائیں, زیادہ گرمی پیدا کرنے والی چیزوں سے بھی پرہیز کریں, چائے کافی کا زیادہ استعمال نہ کریں, تیل میں تلی ہوئی مسالے کی پھال جس میں لال اور ہری مرچیں زیادہ ہوں ایسی چیزوں سے بھی پرہیز کریں. کون کون سی چیزیں آپ نے استعمال کرنی ہیں غذا کے اندر؟ زیادہ سے زیادہ پھلوں کا استعمال کریں, جیسے سیب, انگور, کیلا, موسمبی, انار وغیرہ, اور اس طرح سوکھے پھل جیسے بادام,
کشمش، انجیر، کھجور، اخروٹ، اور اسی طرح رات کو 10 عدد بادام بھگونے ڈال دیں، یعنی پانی کے اندر بھگو دیں، پھر صبح کو نہار منہ چھلکا اتار کر اس کو کھا لیں اور اوپر سے دودھ پی لیں۔ دوپہر کے وقت دہی چاول کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، شربت روح افزا پئیں وہ بھی اچھا ہے، یا الائچی کا شربت بھی اچھا ہے۔ زیادہ سے زیادہ فروٹ جوس پیتے رہیں۔ اگر آپ کو زیادہ پیشاب میں جلن ہو تو رات کے سونے کے وقت میں نرم کپڑا پانی میں بھگو کر ناف کے اوپر رکھ کر سو جائیں، انشاءاللہ تعالی آرام ہوگا، یہ پیشاب کی تکلیف کو بھی دور کرتا ہے۔ دوستو، احتلام نوجوانوں کے اندر زیادہ تر خشکی، سردی، گیس، قبض کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس کے لیے صرف یہ نسخہ اکیلا ہی کام کرے گا، انشاءاللہ تعالی انتہائی مفید ہے، ہاضم بھی ہے، ملین بھی ہے، خون بھی صاف کرتا ہے، چہرے کو خوبصورت کر دیتا ہے۔ عمومی طور پر احتلام کو مثانے کی گرمی کی علامت سمجھا جاتا ہے، لیکن ایسا بہت کم ہے۔ احتلام زیادہ تر معدہ اور اماع کی سردی یا تیزابیت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، سنامکی 50 گرام لے لینی ہے، تنکے نکال دینے ہیں، اجوائن دیسی 50 گرام، لاہوری نمک 50 گرام، اس کا صفوف بنا لیں، لیکن زیادہ باریک چھلنی سے چھاننا نہیں ہے، یعنی موٹا دڑ دڑا رکھنا ہے۔ طریقہ استعمال، ایک ماشا کھانے کے بعد تازہ پانی کے ساتھ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، صبح، دوپہر، شام۔ خشکی گرمی کے مریضوں کے اندر، اگر ان کو احتلام کا مسئلہ ہو، بواسیری مزاج مریضوں کے اندر، پروسٹائٹس کے مریضوں کے اندر، دبلے پتلے تیزابیت والے مریض ہیں، تو ان میں اگر احتلام ہے تو پرانے سے پرانا احتلام ختم کرنے میں اس دوا کا کوئی ثانی نہیں۔ ہاں، بعض مریض جو بہت زیادہ پھرتیلے ہوں اور منی کی حدت اور رقت والے ہوں، منی کا پتلا پن ہو، تو ان کو ساتھ مغلظ اگر آپ چلا لیں تب بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ ان مریضوں کی غذا پر اور منفی سرگرمیوں کو نماز، ذکر الہی، تزکیہ نفس کر کے بہت جلد بیماری کنٹرول کی جا سکتی ہے۔ زکاوت حش، مجدنی، ناول، موویز سے ہٹانے کے لیے خشیت الہی پیدا کرنا اور مناسب آبلہ انگیز تلاؤں کا استعمال بھی بوقت ضرورت کرایا جا سکتا ہے، یعنی جب آدمی ایسا مسئلہ ہو جس سے مشتدنی کی عادت نہ ختم ہو رہی ہو، اور کافی یعنی تگ و دو کے باوجود بھی یہ ہاتھ کا استعمال نہ چھوڑ رہا ہو، تو پھر اگر ایسے تلا کا استعمال کیا جائے جس سے نفس پر آبلہ ہو جائے، زخم بن جائے، تو تکلیف ہوگی، تکلیف کی وجہ سے وہ خود بخود ہاتھ کے استعمال سے بچتا رہے گا، تو اس میں تھوڑا سا آپ کو تکلیف برداشت کرنی پڑ سکتی ہے۔ اچھا، تو اب احتلام، جو خشکی گرمی کے مریض ہوں، ان کو احتلام کی بیماری ہو، تو ان کا علاج کیا ہے؟ گندک، آملہ سار 7 تولہ اور ریٹھے کا چھلکا 1 تولہ، اس نسخے کو خوب باریک پیس لیں، 00 کیپسول کھانے کے بعد پانی کے ساتھ صبح اور شام استعمال کرنے ہیں۔ ساتھ میں اگر صفوف مغلظ استعمال کروانا ہے تو اس میں تخم اوٹنگن، سمندر سوکھ، تال مکھانا برابر وزن لے لیں، باریک آٹے کی طرح کر لیں، ایک ماشا کھانے سے 2 گھنٹہ پہلے دودھ کے ساتھ استعمال کروائیں۔ اس سے رقت، سرعت، احتلام، جریان، بوجہ رقت منی بہت مفید ہے، کیرا میں منی پیدا کرتا ہے، یعنی جن کے سپرم کا مسئلہ ہو تو اس کے لیے بھی بہت مفید ہے، اور وہ جن کی منی کے اندر پتلا پن ہے وہ اس کو بے جھجک ہو کر استعمال کر سکتے ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو یہ فائدہ دے گا۔ دوستو، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو کی وجہ سے آپ کو فائدہ ہوا، آپ کے علم کے اندر اضافہ ہوا، تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اجازت دیجیے، شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔